بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم ناظرین کرام، آج ہم پھر آپ کو اہلاً و سہلاً کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس پروگرام کے ذریعے ہم آپ کو ان کاموں کی بابت معلومات دے رہے ہیں جو کام اور جو اعمال اللہ اور اس کے آخری رسول کی نظر میں گناہ کبیرہ ہیں، یعنی جو اگر کسی آدمی سے سرزد ہو جائیں، کوئی آدمی ان کا مرتکب ہو جائے، تو جب تک وہ سچی توبہ نہ کر لے اللہ اس کو معاف نہیں کر سکتا. آج میں ایک نیا ٹاپک آپ کے سامنے لے کر آیا، اور وہ ہے قطع رحمی، رشتے داری کاٹنا، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. آج آپ اپنے ماحول، اپنے سماج اور اپنی سوسائٹی کا سروے کریں تو آپ بہت واضح انداز میں دیکھیں گے، مشاہدہ آپ کریں گے کہ ہر کنبہ، ہر قبیلہ، ہر خاندان اور ہر گھر میں دیواریں کھڑی ہو رہی ہیں. لوگ رشتے اور ناطے کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں. وجہ کیا ہے؟ تھوڑی سی بات مزاج کے خلاف ہوئی اور بس رشتہ ناطہ ختم. بھائی اپنے بھائی کے بیچ دیواریں کھڑی کر رہا ہے، باپ اور بیٹے کے رشتے میں بھی دراڑیں پڑ رہی ہیں، سسر اور داماد کا متبرک رشتہ بھی قطع رحمی کی نظر ہو رہا ہے. الغرض ہمارے سماج میں رشتے داریوں کو توڑنے کا ایک رسم سا ہو چلا ہے، رواج یہ چیز پا چکی ہے، حالانکہ یہ گناہ کبیرہ ہے. قطع رحمی یہ اصل میں صلہ رحمی کی ضد ہے. صلہ رحمی کا مطلب ہے رشتہ داری کو جوڑنا، اور قطع رحمی اس کا مطلب ہے رشتہ داری توڑنا اور ختم کرنا. صلہ رحمی کے کچھ آداب ہیں، ان میں سے یہ ہے کہ انسان اپنے رشتہ دار کا خیال رکھے، اس کی ضروریات پر اس کا ساتھ دے. اپنے رشتہ دار کو اگر کسی خاص مصیبت میں وہ دیکھے اور اس کی مدد کر سکتا ہو تو حتی الامکان اس کی مدد کرے. اگر اس کا رشتہ دار گھر پہ مہمان بن کر آئے تو رشتہ دار کی اچھی طرح سے مہمان نوازی کرے. الغرض جو بھی بھلائی ایک انسان اپنے رشتہ دار کے ساتھ کر سکتا ہے، اس کے امکان میں ہے، اسے اپنے رشتہ دار کے ساتھ برتنا چاہیے. یہ حسن اخلاق اور صلہ رحمی کا تقاضا ہے. اس کے برخلاف قطع رحمی اس میں کیا کرتا ہے؟ ایک رشتہ دار اپنے رشتہ دار کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے. راستے میں جاتے ہوئے اگر کبھی رشتہ دار پر نظر بھی پڑ گئی تو اپنے راستے موڑ لیتا ہے، اور اس طرح سے ایک رشتہ دار جو بھی اس کے امکان میں ہے اپنے رشتہ دار کو ستانے کی کوشش کرتا ہے. جو بھی بھلائی اس کے امکان میں ہے کہ وہ اپنے رشتہ دار کے ساتھ برت سکتا ہے، اس سے وہ جی چوراتا ہے. یہ سب قطع رحمی کے دائرے میں آتے ہیں. تو صلہ رحمی یہ ایک فضیلت والی چیز ہے، اور قطع رحمی ایک گناہ کا کام ہے، جو صرف گناہ نہیں گناہ کبیرہ ہے. صلہ رحمی کی فضیلت ہے اور قطع رحمی کی اسلام میں مذمت ہے. لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ صلہ رحمی کی فضیلت کیا ہے؟ صلہ رحمی، اس کے لیے عربی زبان میں ایک لفظ ہے الرحم، رشتہ داری جوڑنا. اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس کا تعلق رحمان سے ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت آئی ہے جو صحیح مسلم کتاب البر والصلہ اور باب الصلۃ الرحم کے اندر موجود ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں، الرحم معلقۃ بالعرش تقول من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ، کہ رشتہ داری یہ آسمان سے چمٹ کر اللہ کے عرش سے معلق ہو کر کہتی ہے کہ جس نے مجھے جوڑا اللہ اسے جوڑ لے گا، ومن قطعنی قطعہ اللہ، اور جس نے مجھے توڑا یعنی رشتے کو ختم کیا اللہ بھی اسے اپنا رشتہ ختم کر لے گا. یہ ہے صلہ رحمی.
اسی کا تذکرہ صحیح بخاری کتاب الادب میں بھی ہے، حدیث نمبر 5989۔ یہ روایت بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، وہ کہتی ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، الرحیم شجنۃ من الرحمن، فقال اللہ من وصلها وصلته ومن قطعها قطعته، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کا ترجمہ ہے کہ رحم، رشتہ داری، یہ رحمان سے متعلق ہے، رحم یہ رحمان کی ایک شاخ ہے، رحم یہ رحمان سے مشتق ہے۔ تو اللہ فرما رہا ہے من وصلها وصلته، جو رشتہ داری جوڑے گا میں بھی اسے جوڑ لوں گا، ومن قطعها قطعته، اور جو رشتہ داری ختم کرے گا، توڑے گا، میں بھی اسے اپنا رشتہ توڑ لوں گا۔ یہ حدیث ہے، اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں، وہ الفاظ جو اپنے رب سے بیان کر رہے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ رشتہ داری کا توڑنا گناہ کبیرہ ہے۔ اگر انسان نے یوں ہی معمولی باتوں پر تو میمے میں آ کر اپنے رشتے ناطے کو ختم کر لیا، سمجھوتے سے کام نہیں لیا، تو وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوگا، اسے توبہ کرنا چاہیے، جس کے بغیر اس کا یہ جرم معاف نہیں ہو سکتا۔ بلکہ صلہ رحمی کی فضیلت تو یہ ہے کہ صلہ رحمی کی وجہ سے، رشتہ داری جوڑنے کی وجہ سے لوگوں کی روزی کشادہ ہوتی ہے، یہ لوگوں کی روزی کے کشادگی کا ذریعہ ہے، عمر میں بڑھوتری کا سبب ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، اللہ کے رسول کی حدیث کہتی ہے۔ صحیح بخاری کتاب الادب حدیث نمبر 5986۔ یہ روایت حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، من احب ان یبسط له فی رزقه وینسا له فی اثره فلیصل رحمہ، اسے رشتہ داری کو جوڑنا چاہیے، جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اللہ اس کی روزی کشادہ کرے اور اس کی عمر دراز ہو، لمبی ہو، فلیصل رحمہ، تو اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داری کو جوڑے، رشتے ناطے کو باقی رکھے، توڑنے سے بچے۔ بخاری کی روایت ہے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے، جو ہماری طرف لپکتا ہے ہم بھی اس کی طرف بڑھتے ہیں، جو ہم سے رشتہ داری جوڑنا چاہتا ہے ہم بھی اس سے جوڑتے ہیں، جو ہمارا خیال رکھتا ہے ہم بھی اس کا خیال رکھتے ہیں، جو ہمیں ہدیہ اور تحفے دیتا ہے ہم بھی اس کی طرف ہدیہ اور تحفے لے کر جاتے ہیں۔ ساری چیزیں بدلے میں ہو رہی ہیں، زمانہ کافی مفاد پرستانہ ہے۔ آپ ہمارا خیال کیجئے، ہم آپ کا خیال کریں گے، ہیلپ اس ٹو ہیلپ یو، بہت مشہور ہے معاشرے کے اندر۔ شریعت کہتی ہے یہ بات ٹھیک ہے، بری نہیں، لیکن کمال یہ نہیں ہے کہ جو رشتہ داری جوڑے اس سے آپ رشتہ داری جوڑو، جو آپ کی طرف ہدیہ تحائف کے پیکٹ بھیجے آپ بھی اس کے طرف ہدیہ تحائف کے ہاتھ بڑھاؤ، جو آپ کا خیال رکھے آپ اس کا خیال رکھو، یہ کمال نہیں؟ اسلام کہتا ہے کمال یہ ہے کہ جو رشتہ داری توڑنا چاہے آپ بڑھ کر اس کی طرف بھی لپکو اور رشتہ داری جوڑنے کی کوشش کرو۔ جو شخص آپ کا خیال نہیں کرتا، آپ سے منہ موڑتا ہوا نظر آتا ہے، آپ اس کا خیال کرو اور اس سے بڑھ کر کے ملو۔ جو شخص آپ کے سلام کا جواب نہیں دینا چاہتا، آپ بڑھ کر اسے سلام کرو، اور اس طرح سے وہ متاثر ہوگا، آپ کے اخلاق کریمانہ کو دیکھ کر آپ کے سامنے وہ جھک جائے گا، اور یہی کمال تقویٰ ہے کہ آپ اس سے بھی رشتہ داری جوڑنے کی کوشش کیجئے جو آپ سے رشتہ داری ختم کرنے اور توڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اللہ کے رسول نے اسی کی تعریف اپنی صحیح حدیث میں کی ہے، جو حدیث صحیح بخاری کتاب الحدب حدیث نمبر 5991 اس کے اندر کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، لیس الواصل بالمکافی ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ رشتہ داری جوڑنے والا اصل میں وہ نہیں جو بدلے میں رشتہ داری جوڑتا ہو، بلکہ در حقیقت صلہ رحمی کرنے والا اور رشتہ داری جوڑنے والا اصل میں وہ ہے کہ جب اس کی رشتہ داری کاٹی جائے، اذا قطعت رحمہ وصلہا، تو بھی وہ اس کو جوڑنے کی کوشش کرے اور اپنے فریق مخالف کو منانے کی کوشش کرے، یہ کمال تقویٰ ہے۔ ورنہ صرف جو آپ سے رشتہ جوڑ رہا ہے آپ اس سے جوڑ لیں، یہ بات بھلائی کی ہے، نیکی کی ہے، لیکن یہ کمال تقویٰ نہیں ہے۔ آئیے میں آپ کو ایک سچا واقعہ سناؤں زمانے رسول کا، جو اسی سے متعلق ہے۔ ہمارے لیے بھی اس زمانے میں ممکن ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو منائیں
ایسے لوگوں سے رشتہ اپنا جوڑیں جو ہم سے توڑنا چاہتے ہیں. بالکل پاسیبل ہے, ہم میں سے ہر ایک انسان یہ کر سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اپنے آپ کو جھکائے, اور پھلدار جو درخت ہوتا ہے وہ جھکتا ہی ہے. اسی طرح کا واقعہ زمانے رسول میں پیش آیا تھا, جسے امام مسلم نے صحیح مسلم کتاب البر والصلہ باب صلۃ الرحم میں نقل کیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے پاس ایک آدمی آئے, صحابی تھے, اور کہنے لگے اللہ کے رسول ان لی قرابتن اصلہم ویقطعونی, کہ میرے کچھ رشتہ دار ہیں, میں ان کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہوں اور وہ مجھ سے رشتہ توڑنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. واحسن الیہم ویسیئون الی, میں ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرتا ہوں, بھلائی کرتا ہوں, خیر خواہی کرتا ہوں, ویسیئون الی, اور وہ میرے ساتھ برا برتاؤ کرتے ہیں, میرے اچھے برتاؤ کا اپنے برے برتاؤ برے ویوہار سے جواب دیتے ہیں. واحلم عنہم واحسن الیہم ویسیئون الی, میں ان کے ساتھ احسان اور بھلائی کا معاملہ کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ برا برتاؤ کرتے ہیں. واحلم عنہم ویجہلون علی, میں ان کے ساتھ بردبار بن جاتا ہوں, بردباری سے پیش آتا ہوں, اور وہ میرے ساتھ جہالت کے ساتھ پیش آتے ہیں, تجاہل عارفانہ برتتے ہیں. تو اللہ کے رسول کیا کیا جائے؟ اللہ کے رسول نے یہ واقعہ سنا اور فرمایا کہ اے صحابی, اگر معاملہ ایسا ہی ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو سن لو, تم ان کے منہ میں, اپنے رشتہ داروں کے منہ میں جلتی ہوئی راکھ ڈال رہے ہو, اور جب تک تمہارا معاملہ اس طرح کا باقی رہے گا, اللہ رب العالمین کی طرف سے تمہارے ساتھ ہمیشہ ایک فرشتہ رہے گا جو تمہیں ان پر غالب کرتا رہے گا, تم کو مغلوب نہیں ہونے دے گا. صلہ رحمی کی فضیلت ہے یہ. یہ واقعہ زمانے رسول میں پیش آیا تھا. آج ہم بھی ایسا کر سکتے ہیں. ہمارے وہ رشتہ دار جو ہم سے خفا ہو جاتے ہیں, ہمارے وہ رشتہ دار اور رقبا جو تھوڑی تھوڑی باتوں پر ہم سے اپنا منہ بسور لیتے ہیں, ناراض ہو جاتے ہیں, اگر معاملہ حق ہے تو للہ اور فی اللہ دوستی اور دشمنی جائز ہے, لیکن اگر ہماری امکانیات کے دائرے میں ہے, ہم ان کو منا سکتے ہیں, تو رشتے جوڑنے کی فضیلت ہے. رشتے داری کاٹنا یہ گناہ کبیرہ ہے. رشتے داری جوڑنے کی فضیلت تو یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کے ساتھ بھی صلہ رحمی کا معاملہ فرمانے کا حکم دیا ہے, کہ اگر تمہارا رشتے دار کوئی غیر مسلم ہے, آپ مسلمان ہو گئے, آپ کے ماں باپ غیر مسلم ہیں, تو آپ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیجیے, ان کی ضروریات کا خیال کیجیے, کہ بہرحال خونی رشتہ آپ کا ان کے ساتھ ہے, یہ اور بات ہے اسلام کا رشتہ باقی نہیں, کیونکہ آپ صرف مسلم ہو اور وہ غیر مسلم. اللہ کے رسول نے کہا غیر مسلم رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کیا جائے. اس کا ذکر صحیح مسلم باب فضل النفقۃ والصدقۃ علی الاقربین ولو کانوا مشرکین اس باب میں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غریب و مسکین اور مفلوک الحال رشتہ دار پر خرچ کرنا, صدقہ و خیرات کرنا, یہ ڈبل اجر کا سبب ہے, ایک صدقے کا ثواب اور دوسرے رشتہ داری کا ثواب. اگرچہ کہ رشتہ دار غیر مسلم ہوں, مشرک ہوں, ان کے ساتھ بھی صلہ رحمی کی جائے, قطع رحمی سے بچا جائے. یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے صحیح مسلم کے اندر. چنانچہ آپ اگر مطالعہ کریں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا, تو آپ کے کافر چچا ابو طالب جب تک زندہ رہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ پوری زندگی اچھا برتاؤ رہا. آپ نے صلہ رحمی کے تمام تقاضے پورے کیے, حتیٰ کہ آخری دم تک آپ نے یہ بھی کوشش کی کہ اے چچا, میرے کان ہی میں صحیح آپ لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ بول تو دیجئے, کل قیامت کے دن میں اللہ سے سفارش کر سکوں گا. لیکن ابو جہل اور دوسرے لوگوں کی موجودگی نے ان کو روکا, دوسرے الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں انہیں توفیق نہیں ملی. لیکن تاریخ گواہ ہے کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ رہے, آپ کے چاچا بھی آپ پر دست شفقت رکھتے رہے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آتے رہے, صلہ رحمی کے تمام تقاضوں کو پورا کرتے رہے. ہم بھی اپنے غیر مسلم رشتہ داروں کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں, یہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے. رشتہ داری کاٹنے سے اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب قرآن مجید میں بھی منع فرمایا ہے, جس کا ذکر سورہ نساء سورت نمبر 4 اور آیت نمبر 1 میں ہے. وہ آیت کریمہ جو نکاح کے موقع پر پڑھی جاتی, کیونکہ نکاح رشتہ جوڑنے کا نام ہے, دوسروں سے رشتہ استوار کرنے کا نام ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں بھی رشتہ داری قطع کرنے سے,
کاٹنے سے منع فرمایا ہے. ارشاد ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. یا ایھا الناس, اے لوگو, اتقوا ربکم, اپنے اس رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا. خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها, اور پھر اسی نفس سے اس کا جوڑا بنایا. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, اور پھر اسی ایک جوڑے سے, مرد و عورت کے ایک جوڑے سے پوری کائنات کو بسا دیا, بہت سارے مرد اور خواتین کو اس روئے زمین پر پھیلا دیا. واتقوا الله, اللہ رب العالمین یہاں سے ڈرا رہا ہے, تنبیہ کر رہا ہے, اور ڈرو اس رب سے, اس اللہ سے. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام, اور ڈرو اپنے اس رب سے جس کا وسیلہ دے کر تم ایک دوسرے سے رشتے کی بھیک مانگتے ہو. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام, اللہ فرماتا ہے کہ ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے رشتے کی بھیک مانگتے ہو. والارحام, اور دیکھو رشتے داریاں کاٹنے سے بچو. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بھی قطع رحمی سے سختی کے ساتھ منع فرمایا ہے, بلکہ اسے دخول جہنم کا ذریعہ بنایا ہے. سورہ نساء سورت نمبر 4 اور آیت نمبر 1 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے لوگو, تم اپنے اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, اور پھر اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا, اور پھر اس جوڑے سے پوری کائنات کو بسا دیا, بہت سارے مرد اور خواتین کو اس روئے زمین پر بکھیر دیا. اور پھر اللہ کہتا ہے, واتقوا اللہ, اور ڈرو اللہ سے, الذی تساءلون به, جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے رشتوں کی بھیک مانگتے ہو. والارحام, اور دیکھو رشتے داریاں کاٹنے سے بچو. ان اللہ کان علیکم رقیبا, اور ہمیشہ تمہیں اس بات کا خیال رہنا چاہیے کہ اللہ تمہارے اوپر زبردست نگراں ہے. یہ آیت کریمہ ہر خطبہ نکاح پڑھنے والا پڑھتا ہے. جو بھی نکاح پڑھاتا ہے اس آیت کریمہ کا ورد کرتا ہے, کیونکہ یہ آیت کریمہ ہمیں رشتہ جوڑنے کی طرف دعوت دیتی ہے, قطع رحمی سے ہمیں روکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خطبہ نکاح میں خود پڑھا ہے اور لوگوں کو پڑھنے کی دعوت بھی دی. بلکہ حدیث رسول کے مطابق رشتہ کاٹنے والا جہنم میں جائے گا, جنت میں داخل نہیں ہو سکتا, جیسا کہ صحیح مسلم کتاب البر والصلہ باب صلۃ الرحم میں حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يدخل الجنة قاطع رحم, کہ کوئی بھی رشتہ کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا. کتنی بڑی وعید ہے ایسے لوگوں کے لیے جو بات بات میں آ کر اپنی رشتے داریوں کو ختم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ہمیں اس سلسلے میں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے, ایسا تو نہیں ہم اس گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوئے اور ہم نے ابھی تک توبہ نہیں کی. اگر ایسا ہوا ہے تو ہمیں اللہ سے توبہ کر لینی چاہیے اور اپنے رشتوں کو برقرار رکھنا چاہیے. اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے, رشتے داری جوڑنے والا بنائے, رشتے داریاں کاٹنے سے بچائے. وقت ہو گیا ہے, اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ ہم پھر اگلے درس میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.